جی یہ ہوتا ہے جب بھی اس قسم کے ڈیسیجنز ہوتے ہیں تو عوام کا ریئیکشن ہوتا ہے اور صرف یہ ریئیکشن یہاں تک محدود نہیں ہوگا آپ دیکھیں گے جو مشرف نے فیصلے کیے تھے جو ضیاء الحق نے کیے جو ایوب خان نے کیے آج بھی وہی فیصلے ہو رہے ہیں تو یہ نظر آئے گا کہ عوام کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے تاریخ ان چیزوں کو جج کرتی ہے